فٹنس پرفیکشن کے معزز ناظرین کو ایک نئی ویڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ناظرین اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی سے دبائیں تاکہ ہماری آنے والی تمام مفید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں. ناظرین تمام دیکھنے اور سننے والے میرے معزز مہمانوں کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین آج کی ویڈیو میں میں آپ کے لیے جو نسخہ لے کر آیا ہوں بہت ہی زبردست ہے, ایک بہترین نسخہ لے کر آیا ہوں. انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے آپ کے عضو خاص میں سختی آئے گی, عضو خاص میں لمبائی بھی آئے گی, ڈھیلا پن ختم ہو جائے گا. یہ بہت ہی زبردست اور مجرب نسخہ ہے, اس کو ایک بار ضرور استعمال کریں. اس کے استعمال سے آپ کو بہت زیادہ فائدے حاصل ہوں گے. ناظرین نسخہ آپ نے نوٹ فرما لینا ہے, جو میں آپ سب احباب کو جو نسخہ بتا دینے جا رہا ہوں وہ آپ نوٹ فرما لیجئے. ناظرین سب سے پہلے آپ نے جو لینی ہے وہ آپ نے شیر کی چربی لینی ہے. شیر کی چربی کے ساتھ آپ نے روغنے چمبیلی لینا ہے. یہ چیزیں لے کر آپ نے دونوں چیزوں کو اچھی طرح حل کر لینا ہے. جب آپ ان کو حل کر لیں گے تو اس میں آپ نے دو رتی مشک ملا کر اس کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے. جب یہ اچھی طرح سے حل ہو جائے گا تو اس کو جو ہے عضو خاص پر اچھی طرح سے مالش کریں. ناظرین اس سے آپ کو بہت ہی زیادہ عمدہ رزلٹ ملیں گے. آپ کے نفس کی جو غلہ غروری ہے, کمزوری ہے, وہ عضو خاص کی سختی ہے, جتنی بھی مسائل ہیں یہ تمام آپ کے حل ہو جائیں گے. تو ناظرین میں امید کروں گا کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک کمنٹ اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. ملتے ہیں ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.